خان میں ڈی ایس پی ٹریفک کی ہدایت پر تیز رفتار گاڑیوں کے خلاف سپیڈ کیمرہ لگا کر کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ کریک ڈاؤن میں جرمانے کے ساتھ ڈرائیورز کو وارننگز بھی دی جا رہی ہیں۔ مزید جانتے ہیں رحیم یار خان سے کی اس رپورٹ میں۔ رحیم یار خان، ڈی ایس پی ٹریفک پولیس کی ہدایت پر تیز رفتاری کی وجہ سے ہونے والے حادثات سے بچنے کے لیے روڈ پر سپیڈ کیمرے لگا کر اوور سپیڈ گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے، جس میں گاڑیوں کے چلان کے ساتھ ڈرائیورز کو مقررہ رفتار پر گاڑی چلانے کی ہدایت بھی کی جا رہی ہے تاکہ زندگی بھر کی مزدوری اور جان لیوا حادثات سے بچا جا سکے۔ چنی گوڑ سے لے کر چوک بہادر پور تک ضلع رحیم یار خان میں ہم نے ٹریفک پولیس رحیم یار خان نے اسپیڈ لمٹ کے لیے کاروائی شروع کی ہوئی ہے۔ افسران والا کے حکم کے مطابق جہاں پہ بھی اسپیڈ لمٹ مینشن کی ہوئی ہے وہاں پہ ہم کیمرہ فکس کرتے ہیں اور اوور اسپیڈ گاڑیوں کے خلاف چلان کرتے ہیں، اور وہاں کو اس چیز کی بھی آگاہی دیتے ہیں کہ اوور اسپیڈنگ جو ہے آپ کی جان کی، آپ کے املاک کے لیے نقصان دہ ہے، اور دوسروں کی جان کا بھی تحفظ کریں اور اسپیڈ جو ہے جو مینشن کی ہوئی ہے اس کے مطابق چلیں۔ آج کے دن میں ہم نے جو ہے 30 چلان کر لیے ہوئے ہیں اور یہ ڈیلی ہم تقریباً 50-60 چلان کرتے ہیں اور کئی لوگوں کو وارن بھی کرتے ہیں، ان کو بریف کرتے ہیں۔ مین مقصد ہمارا آگاہی ہے، ٹھیک ہے، اور جیسے کہ ڈی ایس پی رحیم یار خان انہوں نے حکم دیا ہے کہ لوگوں کو اویئر کریں اس بارے میں، تو انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری ہے۔ تیز رفتار گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کی وجہ سے حادثہ کی شرح میں بھی کمی آئی ہے۔ شہریوں نے رحیم یار خان ٹریفک پولیس کے اس اقدام کو خوب سراہا۔ جو ٹریفک پولیس والے ادھر کریک ڈاؤن کر رہے ہیں نا، جو اوور سپیڈ، زیادہ سپیڈ آبادی کے لحاظ سے زیادہ سپیڈ پہ لے جاتے ہیں، ان کا بہت اچھا اقدام ہے کیونکہ یہ حادثات سے بچ جاتے ہیں، لوگ بھی بچتے ہیں، اپنی جان کی حفاظت ہر آدمی کرتا ہے، یہ بہت اچھی بات ہے۔ اوور سپیڈنگ جو ہے اس کی وجہ سے آلموسٹ یہ جو اسپیسیفکلی یہ روڈ ہے اس کے اوپر پہلے کبھی ناکے کا کانسیپٹ نہیں ہے، لوگوں کے ذہن میں یہی ہے کہ ہائی وے کے اوپر ہی ناکہ لگا ہوگا، تو یہاں پر اکثر لوگ اوور سپیڈنگ کرتے ہیں اور اکثر لوگ اسی وجہ سے یہاں پر حادثات کا جو ریشو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ یہ اوور سپیڈنگ کی وجہ سے آلموسٹ یہ بسیز جو ہیں اوور سپیڈنگ کرتی ہیں آپس میں، جو ان کی ریسز وغیرہ لگاتے ہیں، یا اوور یہاں پر لوگوں کو جلدی بھی ہوتی ہے گھر پہنچنے کی، تو یہ بہت اچھا اقدام ہے اور اس کو کنٹینیو رہنا چاہیے۔ ٹریفک پولیس نے ترنڈا سوائی خان کے قریب ناکہ بندی کر کے 30 کے قریب تیز رفتار گاڑیوں کا چلان کیا اور آئندہ سپیڈ کنٹرول کرنے کی ہدایت بھی کی۔ کیمرہ مین محمد کاشف کے ساتھ عزیر الحق چودھری، ٹوڈے نیوز رحیم یار خان۔